بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام احباب کو اپنے حفظ اور امان میں رکھے. دوستو, پچھلی ویڈیو میں میں نے اپنے دوستوں کو ہومیوپیتھک فرسٹ ایڈ باکس کے بارے میں بتایا تھا کہ آپ کون کون سی میڈیسن گھر میں رکھیں تو آپ کو کوئی بھی پرابلم ہو تو آپ ان کو کس طریقے سے یوز کر سکتے ہیں. لیکن آج میں اپنے دوستوں کو ایک ایسی میڈیسن بتا رہا ہوں جو آل ان ون ہے, یعنی ایسی کمبینیشن ہے کہ اس میں ایسی میڈیسن شامل ہیں جو آپ ہر چیز پہ لے سکتے ہیں اور اس کمبینیشن کو آپ کسی بھی ٹائم یوز کر سکتے ہیں اور کوئی بھی آپ کو اگر ایمرجنسی ہو جاتی ہے تو فوری طور پر آپ اس کو یوز کریں, فوری آپ کو ریلیف ملے گا اور آپ کو ڈاکٹر تک پہنچنے میں بہت آسانی ہوگی اور آپ اس کو ایزیلی یوز کر سکتے ہیں. بہت ہی ایزی ہے اس کو استعمال کرنا. اور آپ نے اس کو استعمال کیسے کرنا ہے, کن کن چیزوں پہ کرنا ہے, اس میں میڈیسن کون کون سی ہیں, اس ویڈیو میں انشاءاللہ میں اپنے دوستوں کو بتاؤں گا. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے, چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو دوستوں میں شیئر بھی کریں, لائک بھی کریں, اور اگر آپ کا کوئی کوشچن ہے تو آپ ہمارے فیس بک پیج پہ, ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ آپ ضرور پوچھ سکتے ہیں, آپ کمنٹس کر کے پوچھ سکتے ہیں, آپ کو انشاءاللہ ضرور جواب دیا جائے گا. شروع کرتے ہیں دوستو. اگر آپ کو کوئی بھی ایمرجنسی ہو جاتی ہے فوری طور پر, فرض کیا آپ کو بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا ہے, بلڈ پریشر لو ہو جاتا ہے, آپ کو شوگر ہائی ہو جاتا ہے, شوگر لو ہو جاتا ہے, آپ کو ہیڈک پین بہت زیادہ ہو جاتا ہے, آپ کے جو ابڈامینل سسٹم ہے اس میں پین ہو جاتا ہے, آپ کو بہت زیادہ سانس کی پرابلم ہو جاتی ہے, کھانسی بہت زیادہ شروع ہو جاتی ہے, آپ کو اچانک سے کہیں چوٹ لگ جاتی ہے, آپ کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے, آپ گھر میں کام کر رہے ہیں کوئی کٹ لگ جاتا ہے, آپ گھر میں کام کرتے ہوئے کچن میں کسی چولہے سے جل جاتے ہیں, آپ کو ہیٹ سٹروک ہو جاتا ہے, سن سٹروک ہو جاتا ہے, آپ کو کسی بھی قسم کی ایمرجنسی ہو جاتی ہے, تو آپ اس ہومیوپیتھک میڈیسن کو یوز کر سکتے ہیں. پاکستان کی بنائی ہوئی ہے, بہت اعلیٰ کوالٹی کی. اس کا نام ہے ایمبولینس کمال ہومیوپیتھک فارماتھیوٹیکل کی بنی ہوئی ہے. اس میں بہت ساری میڈیسن شامل ہیں. آپ اگر اس میں دیکھیں تو بہت اعلیٰ اور افیکٹیو قسم کی جو میڈیسن اس میں شامل ہیں, سب سے پہلی اس میں میڈیسن شامل ہے ایکونائٹ ہے, آرسینک البم ہے, آرنیکا ہے, ایپیکاک ہے, فاسفورس ہے, اگنیشیا ہے, کریٹیگس ہے, لیڈیم پال ہے, اور سٹیفی سائگیریا ہے. بہت اچھی اور افیکٹیو میڈیسن ہے ساری ہی, اور ساری ہی یہ ایمرجنسی میں یوز ہونے والی میڈیسن ہے, روز مرہ پریکٹس میں یوز ہونے والی میڈیسن ہے. ان سب میڈیسن کو ملا کر ایک کمبینیشن بنایا گیا ہے اور اس کا نام ہے ایمبولینس سپرے. یہ میرے ہاتھ میں اس کی پکچر ہے. آپ اس کو کسی بھی ہومیوپیتھک فارماسیوٹیکل ہومیوپیتھک اسٹور سے آپ لے سکتے ہیں. اگر آپ کو نہیں ملتی ہے تو آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ کنٹیکٹ کر کے منگوا سکتے ہیں, آپ کو آن لائن انشاءاللہ بھیج دی جائے گی. بہت افیکٹیڈ ہے. اگر آپ کو جو ہے بی پی ہائی ہوتا ہے, لو ہوتا ہے, شوگر اپ ڈاؤن ہوتا ہے, آپ اس کے سپرے 3 سے 4 سپرے ہر 10-15 منٹ بعد آپ کر سکتے ہیں. ڈاکٹر تک پہنچنے تک آپ اس کے سپرے منہ میں کر سکتے ہیں. چوٹ لگ جاتی ہے تو چوٹ کے اوپر سپرے کر سکتے ہیں. آپ کو پیٹ میں درد ہوتا ہے تو پھر بھی آپ سپرے کر کے آپ اس کو پی سکتے ہیں. اور اگر آپ جل جاتے ہیں تو جلنے کے مقام پر آپ اس کو سپرے کر سکتے ہیں. اگر آپ کو ایون کے کوئی بھی پرابلم ہے تو آپ اس کو ہیڈک پین میں ہے تو ہیڈ پہ اوپر آپ اس کو سپرے کر سکتے ہیں. جو فور ہیڈ ہے آپ کا اس کے اوپر آپ سپرے کر سکتے ہیں. پھر آپ منہ میں سپرے کر کے اس کو پی بھی سکتے ہیں. ایون کہ آپ ڈاکٹر تک پہنچنے تک اس کو بار بار آپ سپرے کر سکتے ہیں. کسی بھی قسم کا سیریس پیشنٹ بھی انشاءاللہ سٹیبل رہے گا, ڈاکٹر تک آپ آسانی سے پہنچ جائیں گے اور آپ کو یہ بہت ایزی رکھے گا. آپ اس کو گھر میں رکھ سکتے ہیں, کچن میں رکھ سکتے ہیں, آپ اس کو ڈیورنگ ٹریول آپ اپنی گاڑی میں رکھ سکتے ہیں, آپ اپنی شاپ پہ رکھ سکتے ہیں, آپ اپنی جیب میں بھی اس کو رکھ سکتے ہیں. ایون کہ ہر جگہ آپ اس کو رکھ سکتے ہیں. یہ آپ کو بہت ساری ایمرجنسیز میں کام آنے والی میڈیسن ہے. آپ اس کو کہیں بھی رکھیں, گھر میں رکھیں اور ایسی جگہ پہ رکھیں جو آپ کو فوراً نظر آئے, کچن میں رکھیں تو آپ کو فوراً نظر آئے, یا ڈرائنگ روم میں رکھتے ہیں تو آپ کو فوراً نظر آئے.
गाड़ी में रखते हैं तो ऐसी जगह पे रखें कि आपको फौरन नजर आए, और आप इसको फौरी तौर पर निकाल के आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही इफेक्टिव है और ये बिल्कुल आसानी से किसी भी अच्छी होम्योपैथिक शॉप से ये मिल जाती है। बहुत सारी चीज़ों में ये काम आती है, ये एक बहुत लंबी डिटेल है, इससे अगर मैं आपको बताना शुरू करूँ तो ये आधे घंटे की वीडियो बन जाएगी और फिर आपको समझ भी नहीं आएगी। लेकिन बड़ी अहम चीज़ें जो मैंने आपको बता दी हैं, दमा है, एलर्जी है, ब्लड प्रेशर का अप डाउन होना, डायबिटीज़ पेशेंट है तो शुगर अप लो हो जाता है, और फिर इसके साथ साथ कोई चोट लग जाती है, कोई जलन हो जाती है, कहीं आप जल जाते हैं और आपको सनस्ट्रोक, हीट स्ट्रोक हो जाता है, ऐसी तमाम सिचुएशन में आप फौरी तौर पर इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ मेरी ये वीडियो तमाम दोस्तों को बहुत अच्छी लगी होगी, इसको आप दोस्तों में शेयर भी करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह फिर अपने दोस्तों से मुलाकात होगी। अल्लाह ताला हम सब कामयाब नसीब हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।